बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ मान में रखा हो। वैसे तो पाकिस्तानी कौम मुसलसल हालत जंग में है। हर जगह पर कोई ना कोई महाज खुला है। बॉर्डर पे जहां फौज लड़ रही है, या इंटीरियर पाकिस्तान के विदिन पाकिस्तान के अंदर अवाम लड़ी है। कहीं हकूक की जंग है, कहीं बुनियादी इंसानी हकूक की जंग है, कहीं कानून की जंग है, कहीं आइन की जंग है। मुसलसल फाइट तो हो रही है, और यही वजह है कि हर जगह पर सारी बात है अल्लाह अल हक है। वहाँ पता भी चल रहा है कि हक की फतह भी हो रही है। कुछ नहीं तो कम से कम सिस्टम में ऐसे लोग हैं जो आवाज़ बुलंद कर रहे हैं। सर जी हाँ, दलाइल की जूता लात हुई है सुप्रीम कोर्ट में आज, और अच्छी खासी हुई है। वो जज आज़म खान साहब जिनके मुंह से कुछ नहीं निकलता था इस्लामाबाद हाई कोर्ट में, आज वो भी आवाज़ उन्होंने बुलंद की है जबरी गुमशुदा लोगों के हवाले से। हैरानगी की बात है, आज बात यजीदियत और हुसैनियत तक पहुंच गई है। 26वीं आईनी तरमीम से मुस्तफीद होने वाले आईनी बेंच के जजेस के सामने वो बता रहे हैं। इकराम शेख साहब ने जो दलाल किए हैं वो भी एंड कर दिए। इसके अलावा आज ताकतवरों को नोटिस भी जारी हुए हैं, वो भी मैं आपके सामने रखता हूं। तो बहरहाल मैंने बोला कि एक हालत जंग है, और इस हालत जंग में जारी बात है मुझे आपको डिस्कस करना ज़रूरी है। उधर गजा का भी मामला आपके साथ रखने हैं, और दीगर जो पाकिस्तान का सीज फायर हुआ अफगानिस्तान के साथ, उसकी भी कुछ खबरें हैं। तो सबसे पहले ज़रा मैं उन खबरों से लूँ जिससे मुतालिक मैं कल रात तक सुबह 6 बजे तक अपडेट था कि आज वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा साहब की जो मुलाकात है इमरान खान साहब से, उससे मुतालिक जो दरख्वास्त, उस पर ढेरों एतराज़ात थे, वो तमाम एतराज़ात ख़त्म करके नहीं, बाकायदा तौर पर 23 अक्टूबर के लिए इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जज जस्टिस अरबाब मोहम्मद ताहिर साहब ने ना ताकतवर हजरात को ना नोटिस जारी कर दिए जी। और जो नोटिस जारी किए गए हैं उसमें सेक्रेटरी दाखिला को नोटिस जारी किया गया जी, उसमें सेक्रेटरी महकमा दाखिला पंजाब को किया गया जारी, आईजी पुलिस और सुपरिटेंडेंट अडियाला जेल को नोटिस जारी करके 23 अक्टूबर तक जवाब तलब किया। आप चेक करें, सिर्फ इमरान खान साहब से उनके वज़ीर आला की मुलाकात करवानी है, और ये आईनी कानूनी हक है किसी भी शख्स का मुलाकात के हवाले से, उसके लिए इतने लोगों को नोटिस जारी किए गए हैं 23 अक्टूबर तक। ठीक है, 3 दिन बाद जाके नोटिस का वो जवाब आएगा, तो फिर अदालत कोई फैसला करेगी या वो समात होगी। ये हालत है। हालांकि पिछले दिनों से वीडियो चल रही थी बड़ी ज़बरदस्त कि नवाज शरीफ साहब की मुलाकातें किस तरीके से होती थी, आसिफ अली जरदारी साहब की मुलाकातें किस तरीके से होती थी, उनके मेन्यू से लेके खाने पीने के तमाम चीज़ें, वो सब चीज़ें डिस्कस होती थी। लेकिन अब ये हालत देख लें तो रियासत जिसके ऊपर काटा लगा देना सर, तो फिर उसके लिए ऐसी ही ज़िंदगी मुश्किल करने की कोशिश की जाती है। तो यहाँ यहाँ तो एक तो चीज़ थी। दूसरा उधर सुप्रीम कोर्ट, फिर मैं जल्दी से बाकी खबरें भी आपके साथ शेयर करता हूँ। सुप्रीम कोर्ट में मैंने क्यों कहा बात यजीदियत की बैत तक पहुंच गई ना, और यजीदियत से दोस्ती भी और हुसैन को सलाम भी मैं ये नहीं कर सकता। ये कोई और नहीं, इकराम शेख साहब थे, सीनियर वकील हैं। 26वीं आईनी तरमीम के हवाले से एज अ वकील की हैसियत से आया था। उन्होंने बताया भी कि मैं किसी सियासी जमात से मेरा ताल्लुक नहीं, लेकिन मैं आइन और कानून के साथ खड़ा हूँ, जिस तरह कायद-ए-आज़म ने एक स्ट्रगल की थी वो थी। समाअत के दौरान सीनियर वकील अकरम शेख साहब आ गए जी, 8 रुकनी बेंच, सारी बातें वो आईनी बेंच का सुन रहा था। उनके सामने उन्होंने कहा आप ये मुकदमा नहीं सुन सकते। बड़ा क्लियर बोला। उन्होंने कहा आप ये मुकदमा नहीं सुन सकते, और आप क्यों इसरार कर रहे हैं जस्टिस अमीनुद्दीन साहब और दीगर 7 जजेस, आप क्यों ये इसरार कर रहे हैं? ये बेंच ही मुकदमा सुने, क्यों ये एतराज है? तो जवाब में जस्टिस जमाल बंदो खेल साहब ने कहा हम इसरार नहीं कर रहे, ये 26वीं आईनी तरमीम की मंशा है। आर्टिकल 191 के होते हुए सिर्फ आईनी बेंच ही ये सुन सकता है ये मुकदमा। तो अकरम शेख साहब ने तब जवाब दिया मुझ पर तो यजीद की बैत लाजिम नहीं है। यानी आपने किसकी बैत की हुई है? यजीद से भी दोस्ती और हुसैन को भी सलाम मैं ये नहीं कर सकता। जिस पर जस्टिस अमीनुद्दीन साहब जो आईनी बेंच पर वो बड़े गर्म हो गए, बड़े गर्म हो। बस बड़ी दिलचस्प सूरत हाल बनी सर, जब इतने बड़े जजेस के सामने जाके ये बात हुई हो कि बात यजीदत की बैत लाजिम नहीं है, तो कुछ छोटी मोटी बात है। तो जस्टिस अमीरुद्दीन साहब ने कहा ओहो आप तो शायरी करते हैं, फिर आप मजहबी बातें कर रहे हैं, पिछले 15 मिनट से आपने एक भी आईनी और कानूनी बात नहीं की। अकरम शेख ने कहा सर माफ कीजिएगा, मैं तो आपको बता रहा हूं कि फुल कोर्ट के फैसले मौजूद हैं कि 8 जजेस ये केस नहीं सुन सकते। पूरी सुप्रीम को कहने दे कि आर्टिकल 151 में एक मौजूद है, दुरुस्त है। उन्होंने कहा सुप्रीम कोर्ट को कहने दें, आप क्यों कह रहे हैं जो मुस्तफीद हुआ है? उन्होंने कहा तो जस्टिस जमाल मंदुखेल साहब कहते हैं अगर आप समझते हैं कि आईनी बेंच केस नहीं सुन सकता तो चीफ जस्टिस के पास जाए। वाह, जस्टिस जमाल मंदुखेल साहब ये बात कह रहे हैं। उन्होंने कहा जनाब फिर आप उधर चले जाएं, जस्टिस याहिया अफरीदी साहब के पास। तो हम ऐसा करेंगे, ये टोपी उतार कर टोपी दूसरी पहन लेंगे। क्या बात है। तो इकराम शेख साहब कहते हैं उन्होंने कहा अल्लाह का हुक्म है कि पहले ईमान लाने वाले और आखिर में ईमान लाने वाले एक जैसे नहीं हो सकते, तुम किधर बैठे हैं? उन्होंने कहा ये अब एक जैसे नहीं है, जो पहले ईमान लाने वाले बाद में ईमान लाने वाले हैं। अब आप मुझे जस्टिस याहिया अफरीदी साहब के सपोर्ट कर रहे हैं। तो जस्टिस इकराम शेख साहब ने बड़ा जबरदस्त जुमला बोला। उन्होंने कहा सर सीधी सी बात है,
یہ آپ کو بھی پتا اور مجھے بھی پتا ہے، ہمارے ملک میں ایک الیکشن ہوا 2024، کچھ لوگوں کو خیال گزرا کہ اس الیکشن کی جانچ ہونی چاہیے، ہو جائے گی، کچھ لوگوں کو یہ لگا کہ اس الیکشن کی جانچ ہو جائے گی، 2 نمبر الیکشن تھا، پاکستان کی ہسٹری کا بدترین 2 نمبر الیکشن تھا، انہیں کہا کچھ لوگوں کو ایسا لگا کہ اس کی جانچ ہو جائے گی، تو پھر اس جانچ کو روکنے کے لیے ہی یہ آئینی ترمیم لائے گی 26 آئینی ترمیم، جو آپ بیٹھے ہوئے نا، یہ اس وجہ سے لائیں کہ تاکہ 2024 کا جو الیکشن ہے جس میں پاکستان تحریک انصاف جیتی ہے، گفتگو کا مطلب یہ تھا، آپ اس لیے بیٹھے ہیں پاکستان تحریک انصاف کی مخصوص نشستیں روکنے کے لیے، آپ اس لیے بیٹھے ہیں فوجی عدالتوں کے اندر سویلین کے ٹرائل کے چلانے کے لیے، آپ اس لیے بیٹھے ہیں۔ انہوں نے کہا سر کیسی بات کر رہے ہیں، انہوں نے کہا الیکشن کی جانچ ہو جائے گی، کچھ لوگوں کو ایسا لگا تو پھر اس جانچ کو روکنے کے لیے یہ آئینی ترمیم لائی گئی 26ویں آئینی ترمیم، یہی تو مقدمہ ہے۔ اکرم شیخ صاحب نے آئینی بینچ کے سامنے دلائل دیے تو سر ججز کے تاثرات دیکھنے کے لائق تھے، سر بڑا مزہ آیا، آپ یقین جانے آئی انجوائڈ الاٹ کہ چلو ایسے لوگ ہیں۔ اب ذرا اکرم شیخ صاحب ہیں تو بیسیکلی مسلم لیگ نون کے دڑے کے بہت قریب، انہوں نے کہا نہیں بھائی میں تو آئین کے حوالے سے تو بات کر لوں، مسلم لیگ نون، انہوں نے کہا میرا تعلق کسی سیاسی جماعت سے نہیں ہے، میں عدلیہ کی آزادی کی تحریک کا کارکن ہوں، جیسا کہ قائد اعظم محمد علی جناح تھے، اللہ تعالیٰ آئینی بینچ کے ججوں کو حوصلہ دے کے وہ 26ویں آئینی ترمیم کو کالعدم قرار دے دیں، انہوں نے کہا اللہ کرے یہ حوصلہ دے دیں۔ رہی بات سپریم کورٹ کی تو یہ 8 رکنی بینچ 26ویں آئینی ترمیم کو کالعدم نہیں کر سکتا، نہیں کر سکتا یہ 8 رکنی بینچ، آپ اسی 26ویں ترمیم کی وجہ سے یہاں بیٹھے ہوئے ہیں۔ بھائی کمال کیا اکرم شیخ صاحب نے، اور جو جسٹس امین الدین صاحب کی حالت تھی وہ تو اپنی جگہ پر پتلی کافی تھی ہی تھی، وہ تو اپنی جگہ پہ تھی، یہاں یہ تھا یہ کام۔ دوسرا اسلام آباد ہائی کورٹ میں بڑا زبردست ہوا، اس ہفتے پورے سماعت ہی رہنی ہے سپریم کورٹ میں، وہ عثمان صاحب نہیں تھے جو این سی سی آئی یعنی ایف آئی اے کے سائبر کرائم کے جی ڈپٹی ڈائریکٹر تھے، وہ اغوا ہوئے نا 3 دن پہلے، تو ان کی بیوی نے گاڑی کا نمبر کرولا شرولا سب بتا دی، تو درخواست پر آج سماعت تھی، اعظم خان صاحب نے کہا پولیس کو 3 روز کی مہلت دیتا ہوں جی، آپ بازیاب کرائیں ورنہ ہم بھی وہی آرڈر کرنا شروع کر دیں گے جو باقی کینچ کر رہے ہیں، جسٹس ارباب کرتے ہیں یا جسٹس بابر ستار کرتے ہیں یا جسٹس محسن اختر کیانی کرتے ہیں، انہیں پتہ ہے کہ اصل کام وہی کر رہے ہیں، یہ نہیں کر رہے ہیں۔ تو دوران سماعت نا جو مغوی کی پٹیشن پہ جو اہلیہ تھی نا روزینہ عثمان، وہی نہیں پیش ہوئی، تو ان کے بھی لاپتہ ہونے کا انکشاف کو سماعت کے دوران ہی کہ وہ نہیں آئی، انہیں کہا مجھے نہیں معلوم، جو رضوان عباسی صاحب کہتے ہیں وکیل، انہیں کہا مجھے نہیں معلوم کہ پٹیشنر کہاں ہے، یعنی جو اپنے شوہر کے اغوا کی درخواست دینے کے لیے آئی تھی وہی آج نہیں سماعت کے لیے آئی، انہیں کہا خدشہ ہے کہیں انہیں بھی نہ اٹھا لیا گیا ہو، کیونکہ پٹیشنر نے مجھے فون کر کے کہا تھا کہ ان پر بھی پٹیشن واپس لینے کے لیے دباؤ ڈالا جا رہا ہے، دباؤ ڈالا جا رہا ہے، کون؟ بس یہ لوگ پتہ چل جائیں نا، پتہ تو سب کو ہے لیکن کھل کے بتا دینا کوئی، وہی کام ہے۔ عدالت بھی اشاروں کنایوں میں، وکیل بھی اسی طرح ہی بات کر رہے ہیں، لیکن یہ کام کیا کر رہے ہیں یہ دیکھنا ہے، بہت حساس کیسز تو یہ صاحب دیکھ رہے تھے، اس کا تو مجھے اندازہ ہے، بہت حساس کیسز یہ دیکھ رہے تھے، ادھر یہ چیز ہے۔ ادھر سر پاک افغان میں ایک موقف تھا، میں نے کہا ذرا اس سے متعلق، پاک افغان ابھی مذاکرات ہوئے نا قطر کے اندر، سیز فائر ہوا، اس سے متعلق نا اعزاز سید صاحب نے خبر دی، ان کے مطابق نا مذاکرات جب شروع ہو رہے تھے نا دوحہ میں، پاکستان کی وزیر دفاع خواجہ آصف صاحب وغیرہ کی وجہ سے، تو افغانی وفد کے ایک ممبر نے نا کہا کہ فوراً جنگ بندی کر رہے ہیں ورنہ ہم دوسرا راستہ اپنائیں گے، خواجہ آصف صاحب کو بولو، تو خواجہ آصف صاحب ہیں بھی سیال کوٹ جگتیوں سے بھی ان سے بڑا نہیں ہے وہ، تو پھر آپ کو پتہ ہی ہے ان کی طبیعت کیا ہے، تو اس پر خواجہ آصف صاحب نے کہا چلے ٹھیک ہے آپ پہلے اپنا دوسرا راستہ اپنا لیں، اب مذاکرات کے بعد ہی ہوں گے، جس کے بعد خواجہ آصف اٹھنے لگے تو افغانی وفد حیران و پریشان ہو گیا، اور پھر قطری ثالث کے اصرار پر خواجہ صاحب دوبارہ سیٹ پر بیٹھے، لیکن اس کے بعد افغانی وفد کو خواجہ صاحب کے آگے بولنے کی ضرورت نہیں ہوئی، اور زیادہ تر اوں ہی کرتے رہے سر۔ مجھے ذرا قطر کے نے جو لفظ بارڈر استعمال کو ختم کیا ہے نا، ذرا اس کا کوئی جواب دیں، کیونکہ سعودی عرب نے کر دیا بارڈر کا لفظ استعمال، سعودی عرب کھڑا ہو گیا ہے، اور اب سعودی عرب بھی اس ثالثی کے پیچھے آ گیا نا سر، قطر کی طرح ترکی کی طرح، تو طالبان کی پوزیشن بہت زیادہ آکورڈ ہو گئی ہے، بہت زیادہ آکورڈ ہو گئی ہے۔ ادھر سر 2 خبریں اس سے ریلیٹڈ ہیں جی، اور خواجہ آصف صاحب کا انٹرویو بھی ہے الجزیرہ کو جو انہوں نے دیا ہے، اور اس میں الجزیرہ عربیہ کو انٹرویو دیتے ہوئے کہتے ہیں کہ قطر کے امیم شیخ تمیم بن حمد الثانی، ترک صدر طیب اردوان اور ترک وقت کے سربراہ ابراہیم کا شکریہ ادا کرتا ہوں، پاکستان اور افغانستان کے درمیان معاہدے کا بنیادی مقصد دہشت گردی کے مسئلے کو ختم کرنا ہے، اور یہ الجزیرہ کو انٹرویو دیا ہے، انہوں نے کہا دہشت گردی برسوں سے پاکستان اور افغانستان کے سرحدی علاقوں کو متاثر کر رہی ہے، دہشت گردی کا مسئلہ دونوں ممالک کے درمیان براہ راست جھڑپ تک پہنچ گیا ہے، اس نتیجے پر پہنچے کہ دہشت گردی کا فوری خاتمہ ہو
اور یہ معاہدہ بنائی طور پر قطر اور ترکی کی ثالثی میں ہوا ہے. حتمی شکل دینے کے لیے ایک اور آئندہ اجلاس ہفتے میں استنبول میں ہوگا، ترکی میں ہوگا 25 تاریخ کو. افغان وزیر دفاع نے تسلیم کیا کہ دہشت گردی ہمارے تعلقات میں تناؤ کی وجہ ہے، جسے اب قابو میں لایا جائے گا. اس کے علاوہ انہوں نے دیگر چیزیں بھی بتائیں، اور انہوں نے کہا نتیجے میں پاک افغان ٹرانزٹ دوبارہ شروع ہوگا اور افغانستان پاکستان بندرگاہ کو استعمال کر سکے گا. جن افغان مہاجرین کے پاس قانونی ویزے اور کاغذات ہیں وہ پاکستان میں رہ سکیں گے، اور بڑی تعداد ان کا ایسی ہے. تو بہرحال اس حوالے سے کچھ کہنا قبل از وقت ہے. ہم 100% مطمئن ہیں. خدشات کے خاتمے کے حوالے سے انہوں نے کہا ابھی میں کچھ نہیں کہہ سکتے، دیکھیں گے کیا ہوتا ہے. ہمیں آنے والے ہفتوں اور مہینوں میں دیکھنا ہوگا کہ معاہدے پر کتنا عمل ہوا ہے. تو بہرحال انہوں نے یہ بتایا کہ ہماری اور افغانستان کی انڈرسٹینڈنگ نہیں ہے، یہ 2 سال اس بیٹھے تھے تو جن کی بنا پر یہ انڈرسٹینڈنگ ہوئی ہے. سی اس کا ابھی آگے چل کے کیا پاکستان کو بھگتان بھگتنا ہے، لیکن بہرحال یہاں ہے. وہاں جب بھگتان بھگتا جا رہا تو سن لیں، کل رات کو 100 میزائل مارے گئے، اور ان 100 میزائلوں کے نتیجے میں 36 عام شہری غزہ کے اندر شہید ہوئے نا. تو امریکہ بھی کہنے پہ مجبور ہو کہ حماس مکمل طور پر اس معاہدے کی پابندی کر رہا ہے. تو جیب کشنر جو اس کا داماد ہے ٹرمپ کا، وہ بھی اسرائیل پہنچے ہیں راستے میں، اور ڈیوڈ وٹکوف جو نمائندہ خصوصی ہے وہ بھی پہنچے ہیں اس وقت بات کرنے کے لیے. تو اس کے سلسلے میں تفصیل یہ ہے کہ اسرائیلی وزیر بن گویر جو ہے وہ بہت ایکسٹریمسٹ ہے نا سر. وہ کہتا ہے اب جب کہ ہم نے یرغمالی واپس مل گئے ہیں تو ہمیں دوبارہ جنگ میں واپس آنا چاہیے اور غزہ پر جہنم کے دروازے کھول دینا چاہیے. ایک پاکستانی صارف کہہ رہے تو کیا پھر وزیر اعظم صاحب سے پوچھیں، کچھ بولیں گے اس بات پہ؟ حماس کا پولیٹیکل بیورو کہتا ہے کہ قابض افواج نے 47 دستاویزی خلاف ورزیاں کی ہیں اور نیتن معاہدے کو توڑنے اور اپنی ذمہ داریوں سے بچنے کے لیے بہانے گڑھ رہا ہے. تو وہاں دیکھیں اس وقت امریکہ بھی حیران کن ہے کہ کیا ہے، 100 میزائل ڈال دیے. اس طرف فکر ہونی چاہیے. فیڈ بیک سے متعلق جو آگاہ کرے اپنا بہت زیادہ خیال رکھیں. اللہم صلی علی محمد و علی محمد.